یہ کٹ کر ایک ہمسائے نہیں ہمسائے ظلم پوچھ سی نہ ونجا کر ہس خوش طاقت وول روپی وول ایک سی مسجد میں اس نماز پڑھن مسجد اس کا کہ یلی ہم خور دبن بو پوش نہ ونیمس کی مکلیو کتھا مسجد میں سے ایک دو دش ہوئی نماز کے بل 5 منٹ ہے 8 7 منٹ ہے یہ مظلوم اس یہ گو کھڑا کیا گو کھڑا محرابس میں گو کھڑا یہ ٹوپ وجن بون کیا وجن ہت اتھی کس ظالم تو اتھی کن سات چھنا ظالم پڑھن گڈنکس حفظ نماز ہکہ پڑھت نماز گئی الگ ظلم گو وجن ٹوپ بون دس ہو فلان دس کہ بنا پوچھ سے کیا تچا دھیان مے کن بنا پوچھ سے کی گس میون خدائے پوچھن گس میون یہ کتت ون چونکہ مظلوم اس حدیث پاکس من اتقو من دعوت المظلوم یا اتقی من دعوت المظلوم اے میانی امتی اتنا مظلوم سند بد دعا ہے کیا اتنا مظلوم سند کیا جی لیس بینہ و بین اللہ حجاب امس مظلوم سندس بد دعا تو پروردگارس درمیان چھ کہین چیز رکاوٹ یہ ستو آسمانو ہیور کھسن ستو آسمانو یہ مظلوم پان استن خبر کوتا گناہ گار مگر لفظ مظلوم لفظ سات حسن کو قبولیت وقت کیا گو دعا قبول مکلو کس بہ پوچھ سے کی گس میں پوچھ روز وی سوری معاملہ کمس سی پوچھ نے میان بدل دوستو تی وچ پہ تپ ساری علاقن تمس کیا گزرو پہ پروردگار کمس ظالمس نہ یہ تم ہون چھ ہنس ہونس نترا ہون پین اکسی ہونس پہ لڑن اچھا لمن تمس زنگی بیا لمن تمس ہٹس بیا کمرس تمس ژوپ دون کران اتھے کٹ یعنی تی حال گزرو پہ اللہ تعالیٰ کمس تمس اس لیے خدا سن دربارس من ایک چیر ہک تک لگت چیر ہک تک تک دپن اللہ کے دربار میں دیر تو ہے ہو سکتی ہے کیا لیکن اندھیر نہیں یعنی نوز باللہ تتہ اندھیری آل کیا رتبہ کھایا